اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کیا حال ہے آپ سب کا؟ افکار و خیالات کے اظہار کے لیے میں اپنے ایوان سے ایک انتہائی مستند اور معتبر شخصیت کو پیش کر رہا ہوں. خوبصورت سوچتے ہیں، خوبصورت پیرہن دیتے ہیں، الفاظ کا خوبصورت استعمال ان کی خوبصورت سوچ کی غمازی کرتے ہوئے سماعتوں سے ہوتا ہوا قلوب میں اترتا ہے. بہت کم عمری میں اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کے ذکر کے طفیل انہیں عزتوں سے نوازا، اچھے انداز، اچھی آواز سے نوازا، اچھی سوچ سے نوازا. ملتمس ہوں فاضل نوجوان مبلغ و مدرس حب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت علامہ ثاقب رضا مصطفائی سے تشریف لائیں اور اپنے افکار و خیالات کا اظہار فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. قال اللہ تعالی وتبارک فی القرآن المجید والفرقان الحمید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الکریم الرؤوف الرحیم. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزین اخلاقنا بالقرآن وادخلنا الجنة بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن. قال الله تعالى وتبارك في شان حبيبه مخبرا وعامرا، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا محبوب رب العالمين. تمام حمد و ثنا، تعریف و توصیف اللہ جل مجدہ الکریم کی ذات پاک کے لیے جو خالق کائنات بھی ہے اور مالک شش جہات بھی. اللہ جل و علا کی حمد و ثنا کے بعد حضور نبی اکرم شفیع امم رسول محتشم نبی مکرم اللہ کے پیارے امت کے سہارے رب کے محبوب دانائے غیوب مالک رقاب امم فخر عرب و عجم والی کون و مکان سیاہ لا مکان سید انس و جان سرور لالا رخاں نیر تاباں سر نشین مہوشاں ماہ خوباں شہنشاہ حسینہ تتمہ دوراں سر خیل زہرہ جمالاں جلوہ صبح ازل نور ذات لم یزل باعث تکوین عالم فخر آدم و بنی آدم نیر بطحا رازدار ما اوہا شاہد ما طغا صاحب علم نشرہ معصوم آمنہ احمد مجتبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور ناز میں اپنی عقیدتوں، ارادتوں اور محبتوں کا خراج پیش کرنے کے بعد عزت و وقار کی مسندوں پہ جلوہ گر معزز محترم مہمانان عالی قدر علماء کرام معزز سامعین خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چند لمحوں کے لیے آپ کے سامنے حاضر ہوں اور چند باتیں آپ کے گوش گزار کر کے اپنی گفتگو کو سمیٹ لوں گا. اللہ تعالیٰ میری زبان پہ کلمۃ الحق جاری فرمائے. قرآن مجید سے سورۃ العصر کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا، اسی کے ضمن و ذیل میں چند باتیں آپ کے گوش گزار کروں گا. بظاہر مختصر سی سورت ہے لیکن اپنے دامن میں وہ معنوی حسن رکھتی ہے کہ حضرت امام شافعی علیہ رحمہ
فرماتے ہیں لو تدبر الناس علی ہذہ السورۃ لواسعتہم، اگر لوگ قرآن مجید کی اسی ایک سورت پہ تدبر کر لیں تو یہ سورت ہی ان کے دین و دنیا کے لیے کافی ہو۔ امام طبرانی نے عبید بن حفص سے روایت کی ہے کہ مکی زندگی میں جب بھی دو صحابی آپس میں ملاقات کرتے تو جدا ہونے سے قبل قبل سورۃ العصر کی تلاوت ضرور کیا کرتے تھے۔ اس سورت کا آغاز ایک قسم سے ہو رہا ہے اور قسم ہے عصر کی، والعصر قسم ہے عصر کی۔ امام رازی جیسے شخص نے عصر کے چار معنی بیان فرمائے۔ عصر سے مراد مطلق زمانہ اے الدہر، قسم ہے زمانے کی انسان خسارے میں ہے۔ دوسرا معنی عصر سے مراد وقت عصر ہے، جب سورج ڈھل جائے اور ہر چیز کا سایہ اس کے اصلی سائے سے دو گنا ہو جائے تو اس وقت سے لے کر کے غروب تک وقت عصر ہوتا ہے۔ جس طرح اللہ تعالیٰ نے چاشت کے وقت کی قسم سورۃ الدحا میں فرمائی، یہاں سورۃ العصر میں اللہ نے عصر کے وقت کی قسم فرمائی۔ تیسرا معنی عصر سے مراد نماز عصر ہے۔ نماز عصر کی اہمیت کے پیش نظر نماز عصر کی قسم فرمائی گئی ہے۔ چوتھا معنی جس کو امام رازی نے بیان فرمایا، امام قرطبی بھی بیان فرماتے ہیں اور میں اس پر ہی چند باتیں آپ کے گوش گزار کرنی ہے، عصر سے مراد وہ کہتے ہیں زمانہ خاص ہے اور اس سے مراد زمانہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ فرمایا محبوب مجھے قسم تیرے زمانے کی، انسان خسارے میں ہے۔ اس کی دلیل امام رازی ارشاد کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جس طرح سورۃ البلد میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کے مکان کی قسم فرمائی تو سورۃ العصر میں محبوب کے زمان کی قسم فرمائی، تو ارشاد فرمایا محبوب مجھے تیرے مکان کی بھی قسم، مجھے تیرے زمان کی بھی قسم۔ سورۃ البلد میں ارشاد فرمایا محبوب مجھے اس شہر کی قسم، یہ سورت بالاتفاق سورت مکی ہے، اس پر کوئی مفسرین کی دوسری رائے موجود نہیں ہے، تو پھر حاضر کا اشارہ قریب کے لیے ہے، تو اس شہر سے مراد شہر مکہ ہے۔ تو مکہ کی قسم کیوں فرمائی گئی؟ شہر مکہ عزتوں کا ظرف ہے، اس میں اللہ کا گھر کعبۃ اللہ ہے، مقام ابراہیم ہے، چاہے زمزم ہے، صفا اور مروہ اللہ کی نشانیاں ہیں، یہ وہ بابرکت شہر ہے جس کے چپے چپے پہ برکتیں پھیلی ہوئی ہیں۔ خیال اس سمت جاتا ہے کہ شاید اس شہر کی قسم اس لیے فرمائی گئی ہو کہ یہاں اللہ کا گھر کعبہ ہے، چاہے زمزم ہے، دیگر عزتوں کی جگہیں ہیں، لیکن اگر بات کو یوں ہی تشنا چھوڑ دیا جاتا تو شاید جو ہمارے دل میں ہے کوئی زبان پہ نہ لانے دیتا، اور اگر ہم زبان پہ لاتے تو عقیدتوں کا شاخسانہ قرار دیا جاتا۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے آگے خود ہی وضاحت فرما دی کہ اے لوگوں میں شہر مکہ کی قسم کیوں فرما رہا ہوں، عزتوں کی جگہیں اپنی جگہ پہ، لیکن اس شہر کی قسم اس لیے فرما رہا ہوں وَأَنْتَ حِلٌّ بِهَذَا الْبَلَدِ، محبوب اس شہر کی گلیوں میں تو چلتا رہا ہے، اس شہر کی ہواؤں نے تیری سانسوں کو چوما ہوا ہے، اس لیے میں اس شہر کی قسم فرما رہا ہوں۔ علماء کے مابین اس میں اختلاف ہے کہ مکہ افضل ہے یا مدینہ افضل، بعض نے کہا مکہ افضل،
دلائل دیے، بعض نے کہا مدینہ افضل، اس پہ دلائل دیے، لیکن ایک شخص کی بات مجھے بڑی پسند آئی. ایک محقق کہتا ہے کہ جب حضور مکے میں تھے تو مکہ افضل تھا، جب مدینے میں آ گئے تو مدینہ افضل ہو گیا. یہ سارا مجد و شرف حضور کے دم سے ہے، جہاں جہاں وہ گزرتے گئے شرف پھیلتا گیا. اور اگر میں نشور وحدی کا لہجہ ادھار لے لوں تو اس نے کہا تھا کہ چند لمحوں کے لیے ٹھہرے تھے تم جس پیڑ کے نیچے، سنا ہے آج تک اس پیڑ کا سایہ مہکتا ہے. اور ظہوری کا انداز سادہ ہے لیکن ہے دو قدم آگے. وہ کہتا ہے مکے کی ہواؤں میں، طیبہ کی فضاؤں میں، ہم نے تو جدھر دیکھا سرکار نظر آئے. یا رسول اللہ، تو جہاں جہاں سے وہ گزرتے گئے وہاں شرف پیدا ہوتا گیا. وہ کہتا ہے جب حضور مکے میں تھے تو مکہ افضل تھا، اور جب مدینے میں آ گئے تو مدینہ افضل ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ کے اندر اپنے محبوب کے شہر مکہ کی قسم فرمائی اور اس کی وجہ بھی ارشاد کی کہ محبوب مکے میں تم رہتے ہو، تمہارا گھر ہے، تمہارے بسیرے ہیں، اس لیے مجھے شہر کی قسم. تو امام رازی فرماتے ہیں جس طرح سورۃ البلد میں اللہ نے اپنے محبوب کے مکان کی قسم فرمائی، یہاں سورۃ العصر میں اللہ نے اپنے محبوب کے زمان کی قسم فرمائی، محبوب مجھے تیرے مکان کی بھی قسم، مجھے تیرے زمان کی بھی قسم. والعصر، اس سے مراد ہے محبوب کا زمانہ، قسم ہے محبوب کے زمانے کی، چونکہ مجد و شرف محبوب کے زمانے میں ہے. بغداد میں ایک شخص روٹیاں بیچتا تھا، جو تازی روٹی وہ 1 روپے کی، جو باسی روٹی وہ 2 روپے کی. کسی نے اس کو روک کر کے پوچھا کہ کیا ماجرا ہے، باسی روٹی تو 8 آنے کی ہونی چاہیے اور تم اس کو 2 روپے کی بیچ رہے. اس نے کہا کوئی لیتا ہے یا نہیں، میرا ریٹ یہی ہے. کہا بتا تو صحیح کہ باسی روٹی قیمتی زیادہ کیسے ہے. تو اس نے کہا کہ یہ جو باسی روٹی ہے اس کو تازہ روٹی کی نسبت 1 دن حضور کے زمانے سے قربت زیادہ ہے، حضور کی قربت کی وجہ سے اس کا وزن ہے اور اس کی قیمت ہے. تو کائنات میں جس کو بھی عزت ملی اور جس کے پاس بھی کوئی شرف ہے وہ حضور کے دم سے ہے. ہم نے قطرہ دیکھا نہ کبھی دریا پہ غور کیا، بس جہاں تیری جھلک نظر آئی وہیں ڈوب گئے. تو اس نسبت کے دم سے بہار ہے اور کائنات کا سارا حسن حضور کے قدموں میں ہے. تو کہا محبوب مجھے قسم تیرے زمانے کی، انسان خسارے میں ہے. اب انسان تو خسارہ ماننے کو تیار نہیں ہے. وہ کہتا میں تو خسارے میں نہیں ہوں، میں تو ہواؤں کے دوش پہ اڑتا ہوں، میں تو کائنات کو نخچیر بنایا ہوا ہے، زمانہ میرا باج گزار ہے، ستاروں پہ کمندے میں ڈال چکا ہوں، میں اپنی زندگی کو آسائشوں سے بھر لیا ہوا ہے. کہاں وہ گھاس پھوس کے جھونپڑے اور کہاں عالی نصب کوٹھیاں، کہاں کھانے کے لیے نان شبینہ بھی میسر نہیں تھا، اور کہاں اتنے کھانے کہ انتخاب مشکل ہو جاتا ہے، کہاں پیوند لگے ہوئے کپڑے اور کہاں اتنے لباس ہیں کہ بدلنے کی باری نہیں آتی ہے. تو میں تو خسارے میں نہیں ہوں، میں تو ہواؤں کے دوش پہ اڑتا ہوں، میں تو سمندر کی تہوں میں اتر جاتا ہوں، میں تو پوری دنیا کو گلوبل ویلج بنا لیا ہوا ہے، میں تو کائنات کا سارا حسن کشید کر لیا ہے، میں تو خسارے میں نہیں ہوں. اللہ کہتا ہے محبوب مجھے قسم تیرے زمانے کی، یہ خسارے میں ہے، یہ خسارہ ماننے کو تیار نہیں. اور اللہ کہتا ہے محبوب مجھے تیرے زمانے کی قسم، یہ خسارے میں. تو امام رازی فرماتے ہیں، آپ فرماتے ہیں جو خسارہ ہے یہ انسانیت کا ہے. اگر یہ ہواؤں کے دوش پہ اڑتا ہے تو یہ انسان کا کمال نہیں ہے، یہ تو چڑیا بھی اڑتی ہے، یہ تو مکھی بھی اڑتی ہے. اگر یہ پانی میں تیرتا ہے تو یہ تو مچھلی بھی تیرتی ہے. اگر اس نے آسائشیں اور سہولتیں اپنے لیے تلاش کر لی ہیں تو وہ تو دوسری مخلوقات کو بھی حاصل ہیں. تو انسان کا خسارہ ہے انسان کا. یہ جو عروج جس کی یہ کہانی سنا رہے، یہ حیوانیت کا عروج ہے، اس کی انسانیت کہاں گئی؟ ہواؤں کے دوش پہ تو اڑتا ہے لیکن من کی دنیا سے تو نا آشنا ہے. یہ ستاروں پہ کمندے تو ڈال رہا ہے، ہمسائے کی تو خبر نہیں اسے کو. یہ دنیا کے اوپر بڑا باخبر شخص ہے لیکن اسے جو ہے وہ اپنے من کی خبر بھی نہیں ہے. ہمارا نرم رو قاصد پیام زندگی لایا، خبر دیتی تھی جن کو بجلیاں وہ بے خبر نکلے.
یہ تو من سے نا آشنا ہے، کہاں گئی اس کی انسانیت؟ یہ ہواؤں میں اڑتا ہے، اگر چاند کی چھاتی پہ قدم رکھ چکا ہے وہاں سے خاک لا کے دکھاتا پھرتا ہے کہ یہ میں نے جو چاند سے خاک جو ہے وہ اکٹھی کی تھی اور یہ دیکھو میں تمہارے سامنے رکھ رہا ہوں۔ تو زمین پہ پہلے تھوڑا بوجھ تھا کہ اور خاک لے آیا، انسانیت کو اس کا کیا فائدہ ہوا؟ یہ انسانیت کا عروج نہیں ہے، انسان تو خسارے میں ہے، انسانیت تو ڈوب رہی ہے۔ گھر کی آگ بجھی تو کچھ سامان بچا تھا جلنے سے، سو وہ بھی ان کے ہاتھ لگا جو آگ بجھانے آئے تھے۔ اس کی انسانیت کہاں گئی؟ یہ بھائی ہو کے بھائی کا گلا نہیں کاٹ رہا، کہاں گئی اس کی انسانیت؟ کہا محبوب مجھے قسم ہے تیرے زمانے کی یہ خسارے میں ہے۔ اور قسم محبوب کے زمانے کی اس لیے فرمائی کہ محبوب کے زمانے میں انسان عروج پہ تھا، انسان نقطۂ کمال پہ تھا۔ اس دور کا انسان دیکھنا ہو تو ابو بکر و عمر کو دیکھو۔ تو کہا محبوب مجھے قسم تیرے زمانے کی یہ انسان خسارے میں، اگرچہ یہ ہواؤں کے دوش پہ اڑتا ہے لیکن اس کی انسانیت لٹ چکی ہے، اور اگر اس نے انسان دیکھنا ہے تو محبوب آئے تیرے دور میں۔ یہ تو بھائی بھائی کا گلا کاٹ رہے، خون سفید ہو گیا، ایکسیڈنٹ میں جو بچ جاتے ہیں وہ مرنے والوں کی گھڑیاں اتارتے ہیں، اس کی تو حالت انسانی جو ہے وہ برباد ہو چکی ہے، لیکن حسن دیکھنا ہے انسانیت کا تو آئے تیرے دور میں۔ جب ایک شخص زخموں سے چور تڑپ رہا ہے اور کہتا ہے اچھ ہائے مجھے پیاس لگی ہے، ایک بندہ کہیں سے پانی کا پیالہ لیے اس کی پیاس بجھانے کے لیے آگے بڑھتا ہے اور اس کو پانی دیتا ہے، اور وہ بھی ہونٹوں تک لے آتا ہے کہ دوسری طرف سے آواز آتی ہے اچھ، تو یہ پیالہ اسی وقت پیچھے کر دیتا ہے اور کہتا ہے میرے بھائی کو شاید زیادہ پیاس لگی ہے، پہلے اسے دے دو مجھے بعد میں دینا۔ اور یہ جب اس کے پاس جاتا ہے اور وہ پانی پینے لگتا ہے تو تیسری جگہ سے آواز آتی ہے، یہ اسے پانی دیتا ہے تو چوتھی جگہ سے آواز آتی ہے، حتیٰ کہ سات اشخاص کے پاس پانی لے کے جاتا ہے اور ہر ایک آگے ترجیح دیتا ہے، اور جب وہ ساتویں شخص کے پاس پہنچتا ہے تو پہلے کے کرانے کی آواز بڑھ جاتی ہے، یہ کہتا ہے پیچھے بھاگ پہلے اسے پانی دے، اور جب یہ پلٹ کے آتا ہے تو اس کی روح پرواز کر جاتی، پھر دوسرے کے پاس جاتا ہے تو اس کی روح پرواز کر جاتی ہے۔ پانی کا ایک پیالہ اور سات آدمی زندگی اور موت کی کشمکش میں، نزا کا عالم، اور ایک دوسرے کو ترجیح دے رہے ہیں۔ کہا یہ تھا حسن انسانیت کا، محبوب جو تیرے زمانے میں تھا مجھے قسم تیرے زمانے کی یہ انسان خسارے میں ہے، اگر خسارے سے بچنا ہے تو دامن محمد کا تھامنا ہو۔ اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا کا بیان اس پہ گواہی دے رہا ہے۔ تو یہ انسان کا خسارہ ہے، انسانیت کا خسارہ ہے۔ شیخ زادہ نے بیضاوی کے حاشیے میں ایک اور خسارے کا پہلو بیان کیا ہے، حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے آپ فرماتے ہیں خسارہ یہ ہے، یہ انسان کی جو سانسیں ہیں، ہم لمحہ لمحہ سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے ہو رہے ہیں لیکن ہم موت کے قریب ہو رہے ہیں، یہ سانسیں موت کی طرف بڑھنے والے قدم ہیں۔ تو یہ ہے انسان کا خسارہ جو اپنی سانسوں کے ذریعے کر رہا ہے۔ امام رازی لکھتے ہیں کہ ایک شخص پھٹے پہ رکھ کے برف بیچ رہا تھا، اور ایک بزرگ کہتے ہیں کہ مجھے ان الانسان لفی خسر کا ترجمہ سمجھ میں نہیں آتا، جب اللہ کرم نوازی فرمانے لگے تو پھر ہدایت کے سامان اس کے لیے بنتے چلے جاتے ہیں، اور جب کسی کی بہتری کا اللہ ارادہ نہ کرے تو اسے قرآن سے بھی ہدایت نہیں ملتی ہے۔ تو وہ کہتے ہیں میں گیا بازار میں، سمرقند کا بازار تھا، وہاں ایک آدمی پھٹے پہ رکھ کے برف بیچ رہا تھا اور آواز کیا لگا رہا تھا، توجہ چاہوں گا، کہہ رہا تھا ارحمو من یذوب راس مالہ، اور میرے پہ رحم کرو مجھ سے برف لے لو، اگر تم نے برف خریدنے میں دیر کر دی تو میں کمائی کیا کرنی ہے، جو میں نے پیسے لگائے ہیں وہ بھی میرے لٹ جائیں گے، میرا راس المال بھی برباد ہو جائے گا، کیونکہ برف ایسا سودا ہے کہ اگر گاہک وقت پہ نہ پہنچے تو نقصان ہو جاتا ہے۔ کوئی اور چیز ہے آج نہیں بکی تو کل بیچ لیں گے، کل نہیں تو پرسوں بیچ لیں گے، لیکن برف کا اگر گاہک وقت پہ نہ آیا تو کمائی کیا کرنی ہے، راس المال بھی لٹ جائے گا۔ تو وہ جانے والوں کو کہہ رہا تھا ارحمو من یذوب راس مالہ، اور میرے پہ رحم کرو مجھ سے برف لے لو، اگر تم نے دیر کر دی تو میرا اثاثہ بھی لٹ جائے گا، میرا راس المال بھی برباد ہو جائے گا۔ تو وہ بزرگ فرماتے ہیں جب اس نے یہ بات کہی تو مجھے ان الانسان لفی خسر کا ترجمہ سمجھ میں آ گیا، میں نے کہا کہ ہم بھی اپنے سانسوں کی برف کو پگھلا رہے ہیں، اور قطرہ قطرہ جس طرح برف پگھلتی ہے سانس سانس کر کے زندگی پگھل رہی ہے،
اگر جلدی جلدی ان سانسوں کے بدلے میں نیکیاں لے لیتے ہیں تو یہ زندگی بچ جائے گی، ورنہ یہ زندگی برف کی طرح پگھل رہی ہے۔ ان الانسان لفی خسر، انسان خسارے کا سودا کر رہا ہے، لمحہ لمحہ موت کے قریب ہو رہا ہے، یہ سمجھ رہا ہے میں بڑا ہو رہا ہوں لیکن یہ چھوٹا ہو رہا ہے۔ جب گنتی الٹی شروع ہو جائے تو کام جلدی زیرو پر آ جاتا ہے، کسی کی 60 سے، کسی کی 70 سے، کسی کی 100 سے گنتی الٹی شروع ہے، اور لمحہ لمحہ ہم موت کی طرف بڑھ رہے ہیں، یہ انسانیت کا خزانہ ہے۔ ایک مفسر ہوا ہے تبا تبائی، ہے تو ویسے ڈاما ڈول لیکن بات بڑی پتے کی لکھ گیا۔ وہ کہتا ہے خسارے کا ایک اور پہلو بھی ہے، اور اس پہ میں آپ کی تھوڑی سی توجہ بھی چاہوں گا۔ وہ کہتا ہے خسارہ یہ ہے کہ اللہ نے ایک شے کو ایک حسن دیا ہے تو دوسرے حسن سے اسے محروم رکھا ہے، تو وہ شے کہتی ہے کہ میں خسارے میں۔ اس کی مثال وہ کہتا ہے یہ پھول ہیں، ان میں خوشبو ہے لیکن روشنی نہیں ہے، اندھیرے میں آپ ان سے چراغا نہیں کر سکتے، تو پھول کہیں گے ہم خسارے میں، ہمارے میں خوشبو تو ہے لیکن روشنی نہیں ہے۔ چاند میں روشنی ہے لیکن اس میں خوشبو نہیں ہے، تو چاند کہتا ہے میں خسارے میں، کہ میرے میں روشنی تو بڑی ہے، میرے دم سے کائنات میں اجالے تو پھیل جاتے لیکن خوشبو نہیں ہے، میں خسارے میں۔ ایک بچہ کہتا ہے میرے میں بچپنے کی معصومیت تو ہے لیکن جوانی کا بانکپن نہیں ہے، لہذا میں خسارے میں۔ ایک جوان کہتا ہے میرے میں جوانی کا حسن تو ہے لیکن بڑھاپے کا تجربہ نہیں، لہذا میں خسارے میں۔ اور ایک بوڑھا کہتا ہے کہ میرے میں بڑھاپے کا تجربہ تو ہے لیکن اب بچپنے کی وہ معصومیت کہاں، وہ کاغذ کی کشتی، وہ بارش کا پانی۔ اور اقبال کہتا ہے، آپ کے شہر اقبال میں آیا ہوں، وہ کہتا ہے کہ جنبش زنجیر در سے لطف آتا تھا مجھے، وہ کنڈی بھی ہلتی تھی تو اس سے بھی لطف آ جاتا تھا، آج تو نغمے بھی نہ بہلاتے لیکن اس بچپن میں کنڈی کے ہلنے سے بھی لطف آ جاتا تھا تو غم بھول جایا کرتے تھے۔ وہ کیا کسی نے کہا تھا کہ اپنے جل جانے کا بھی احساس نہیں تھا، جلتے ہوئے شولوں کو چھیڑا کرتے تھے، اب تو ایک آنسو بھی رسوا کر جاتا ہے، بچپن میں جی بھر کے رویا کرتے تھے، اب تو وہ رونے کا حسن بھی نہیں نہ رہا، تو کہا کہ میرے پاس بڑھاپے کا تجربہ تو ہے لیکن بچپنے کی معصومیت نہیں ہے، لہذا میں خسارے میں ہوں۔ ایک شب زندہ دار کہتا ہے کہ میرے پاس سحری کے آنسو تو ہیں لیکن علم کا بانکپن نہیں ہے، اور ایک عالم کہتا ہے کہ میرے پاس علم کے کمال تو ہیں لیکن تہجد کے سجدے نہیں ہیں، لہذا میں خسارے میں ہوں۔ بلبل کہتی ہے میرے لہجے میں تو حسن ہے لیکن میرے بازوؤں میں طاقت نہیں ہے، لہذا میں خسارے میں ہوں۔ شیر کہتا ہے میرے بازوؤں میں تو طاقت ہے لیکن میرے پر نہیں ہے کہ میں اڑ سکوں، لہذا میں خسارے میں ہوں۔ کوئل کہتی ہے میرے لہجے میں تو جادو ہے لیکن رنگ میرا کالا ہے، لہذا میں خسارے میں ہوں۔ مور کہتا ہے میرے پروں میں تو حسن ہے لیکن میرے پاؤں بدصورت ہیں، لہذا میں خسارے میں ہوں۔ تو وہ کہتا ہے کہ کائنات کی ہر شے کسی نہ کسی طرح خسارے میں ہے، لیکن پھر کہتا ہے اگر تمہیں شوق ہو کہ ایک ذات ایسی بھی دیکھے جس میں خسارہ نہ ہو تو آؤ مدینے کی گلی میں آ جاؤ، حسن کی ساری شوخیاں، جمال کے سارے کریمے اور حسن کا سارا بانکپن اگر ایک ذات میں دیکھنے کا شوق آ جائے، حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیسا داری، ہما دارند آنچے خوباں تو تنہا داری۔ کائنات حسن جب پھیلی تو لا محدود تھی، اور جب سمٹی تو تیرا نام بن کے رہ گیا۔ اگر یہ شوق ہو کہ کائنات کے سارے حسن ایک پیکر میں دیکھیں تو کہا اس کے لیے میں نے ایک محمد ہی بنا دیا، سارے حسن ایک پیکر میں آپ کو ملیں گے، سارے کمال اور سارے جمال اور سارے عروج اور ساری عزتیں اور سارے مراتب آپ کو ایک ذات میں جمع ملیں گے، اور محمد ہوتا ہی وہ ہے جو مجمع کمالات ہو۔ تو کہا کہ یہ ہے ایک خسارے کا پہلو، اور کائنات میں ایک ہی شخص ہے جو خسارے سے بچا ہوا ہے، اب جو اس ذات سے وابستہ ہوگا وہ بھی خسارے سے بچ جائے گا۔ الا الذین آمنوا، جس کے ہاتھ میں یہ دامن ہوگا وہ خسارے سے بچ جائے گا، ورنہ خسارے سے کوئی بچ نہیں سکتا، نہ دولت بچا سکتی ہے، نہ اقتدار کی بچھی ہوئی مسندیں خسارے سے بچا سکتی ہیں، نہ کوئی اور انسان کو دنیاوی کمال خسارے سے بچا سکتا ہے۔ اگر خسارے سے بچنا ہے تو ہاتھوں میں دامن مصطفیٰ لینا ہوگا۔ وہ کبھی آپ نے دیکھا ہوگا، اب تو وہ دور بدل گیا، وہ چکی ہوتی تھی جس میں
وہ گندم پیستے ہیں مختلف چیزیں, تو اس کے دو پتھر ہوتے ہیں, ایک نیچے والا ساکن اوپر والا متحرک, تو درمیان میں اس کے ایک کلی ہوتی ہے جس کے ارد گرد اس کو گھماتے ہیں, تو وہ جو دانے ہیں وہ درمیان خالی جگہ میں ڈالتے ہیں, اس کو گالا کہتے ہیں, اس میں ڈالتے ہیں اور پھر اس چکی کو گھماتے ہیں, تو جو دانے اس مرکز سے اس کلی سے ہٹ جاتے ہیں وہ پس جاتے ہیں, اور جو اس کلی سے لگ کے رہتے ہیں وہ بچ جاتے ہیں. کہا محبوب مجھے قسم تیرے زمانے کی, انسان خسارے میں ہے, الا الذین آمنوا, بچے گا وہ جو تیرے دامن سے لپٹ جائے گا. اور یہ میں مفہوم ایمان کا جو آپ کے سامنے دامن مصطفیٰ سے تمسک اختیار کرنا, یہ میری جذباتیت کا کمال نہیں, حقیقت ہی یہ ہے. علامہ سعد الدین تفتازانی علیہ رحمہ شرح قائد میں لکھتے ہیں کہ ایمان ہے کیا؟ آپ فرماتے ہیں الایمان ہی تصدیق بما جاء به النبی صلی اللہ علیہ وسلم, حضور کے علاوہ ایمان ہو ہی نہیں سکتا ہے, یہ ممکن ہی نہیں ہے. اور یہ بات بھی ذہن میں بٹھا لیں کہ حضور سے ذہنی تعلق کا نام ایمان نہیں ہے, حضور سے قلبی تعلق کا نام ایمان ہے, اور یہ میرے مسلک کی پہچان ہے. صرف ذہنی تعلق کا نام ایمان نہیں ہے, قلبی تعلق کا نام ایمان ہے. اس کو مزید سہل کروں تو حضور کو نبی جاننے کا نام ایمان نہیں ہے, نبی ماننے کا نام ایمان ہے. ورنہ کتنے لوگ تھے جانتے تھے لیکن ایمان نہ لائے. الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم, جن کو ہم نے کتاب دی وہ ایسے جانتے تھے جس طرح بیٹوں کو جانا کرتے ہیں, لیکن اس کے باوجود ایمان نصیب نہیں ہوا. ایمان جاننے کا نام نہیں ہے, ایمان ماننے کا نام ہے. پھول کو بلبل جانتی نہیں, مانتی ہے. اگر مانتی نہ ہوتی تو پھول کے گرد رقص بسمل کے تماشے نہ کرتی. شمع کو جانتے سارے ہیں لیکن مانتا صرف پروانہ ہے. تو ایمان جاننے کا نام نہیں ہے, ایمان ماننے کا نام ہے. اور جہاں تک جاننا بمانا ادراک ہے تو وہ تو آج تک میرے رسول کو کوئی جان ہی نہ سکا. سب سے زیادہ قربت تو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو حاصل, ان کو بھی کہہ دیا یا ابا بکر لم یعرفنی حقیقتا غیر ربی, سفر و حضر میں میرے ساتھ رہے ہو, سن لو میری حقیقت کو میرے رب کے علاوہ کوئی بھی نہیں جانتا ہے. بلکہ ایک مقام پہ فرمایا لی مع اللہ وقت لا یسعنی فیہ نبی مرسل ولا ملک مقرب, میرا اور میرے رب کا معاملہ ایسا ہے کہ درمیان میں نہ کوئی نبی آ سکتا ہے, نہ کوئی رسول اور پیغمبر آ سکتا ہے, اور نہ کوئی فرشتہ مقرب درمیان میں آ سکتا ہے. تو جہاں تک تعلق ہے حضور کو جاننے کا بمانہ ادراک, تو آج تک حضور کو اللہ کے علاوہ کوئی جان ہی نہیں سکا ہے. مولوی کا تو دماغ خراب ہو گیا کہ وہ مسجد میں ترازو رکھ کے بیٹھ گیا اور نبی کو تولنے لگا. میں تو کہا کرتا ہوں ڈٹھے ورق قرآن دے پھول سارے, تیری شان جیا نہیں کوئی ہور ڈٹھا, تیری شان دا کرے مقابلہ جیڑا, انہوں عاشقاں اصلی چور ڈٹھا, کوئی نور آکھے کوئی بشر آکھے, پیندہ رات دینے اے ہو شور ڈٹھا, اللہ والیاں گل مکا دیتی تساں ہور ڈٹھا ساں ہور ڈٹھا. تم نے پتہ نہیں کس کو دیکھا ہے جو سکی بیٹی کو بھی نہیں بخشوا سکتا. لاہور کسرے نور میں ایک شخص, آپ بھی سارے جانتے ہیں, میرا نام لینے کا مزاج نہیں ہے, ٹیلی ویژن پہ بھی وہ چیختا ہے, تو وہ کہنے لگا کہ نبی تو سکی بیٹی کو بھی نہیں بخشوا سکتا. تو میں نے بعد میں اٹھ کے کہا, میں نے کہا لوگوں آج تو لوگ اسے ووٹ نہیں دیتے جو تھانے سے نہ چھڑا سکے, سنبھلتا نہیں جن سے اپنا دوپٹہ سنبھالیں گے کیا وہ کلیجہ کسی کا, جو تھانے سے نہ چھڑا سکے لوگ اسے ووٹ نہیں دیتے, اور جو اپنی بیٹی کو بھی نہ بخشوا سکے پھر کلمہ پڑھنے کا فائدہ کیا, جو افراد خانہ کی بگڑی بھی نہیں بنا سکتا, جو سکی بیٹی کو بھی نہیں بخشوا سکتا. میں نے کہا میاں تم اس کی بات کرتے ہو جو سکی بیٹی کو بخشوا نہیں سکتا, ہم تو اس کے قصیدے پڑھتے ہیں جس نے کہا فاطمہ تو جنتی عورتوں کی سردار ہے. تم اس کی بات کرتے ہو جس کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا, ہم تو اس کی بات کرتے ہیں جس کی انگلی اٹھے اور چاند کے ٹکڑے ہو جائیں, اور سڑیاں کھجوراں اگا جان دائے, اور پتھراں نو کلمے پڑھا جان دائے, قطرے کو سمندر ذرے کو ستارہ کرتے ہیں, کونین کو خم آ جاتا ہے جب زلف سوارا کرتے ہیں. ہم تو اس نبی کو ماننے اور جاننے والے ہیں. می وریا کستوریاں دا جدو یار نچوڑیاں زلفاں, می وریا کستوریاں دا جدو یار نچوڑیاں زلفاں, تے قبلہ عہدے بنیا سائم جدے یار نے موڑیاں زلفاں. وہ تو رخ پھیر دے تو خدا قبلے نہیں بدل دیتا,
لوگ کہتے ہیں چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا، میں کہتا ہوں ساری دنیا ہی مصطفیٰ کی چاہت پہ ہے. قبیلہ بنو سلیم کی مسجد ہے، چار رکتی نماز ہے، دو رکت پڑی جا چکی ہیں، دو رکت ابھی باقی ہیں. خاطر آترا میں بات آئی، کہیں قبلہ بدل جائے تو کیا خوب. تو فوراً جبریل آ گئے، کہا محبوب پھر دیر کاہے کی ہے، ابھی رخ پھیر لو. اب جن لوگوں نے مسجد قبلہ تین دیکھی ہے کہ پہلا قبلہ بالکل شمال میں اور موجودہ قبلہ بالکل جنوب میں، اور صحابہ تو ذہنی طور پہ اس کے لیے تیار ہی نہیں ہے، تو بتا دیا جاتا کہ اگلی نماز ہم ادھر پڑھیں گے. یہ نماز کا وقت بدلنا ہو نا تو ایک دن پہلے بتانا پڑتا ہے، کل سے نماز ظہر 2:15 پڑھیں گے. اگر اسی دن ایسا کر لیں تو لوگ کہیں گے کہ یہ امام تو سلیقہ ہی نہیں رکھتا ہے، ہم تو آئے 2 کے حساب سے اور اب 2:15 تک بیٹھے رہے. تو نماز کا وقت بدلنا ہو تو ایک دن پہلے بتانا ہوتا ہے، اور یہاں تو قبلہ بدلنا تھا، ایک نماز ہی پہلے بتا دیا جاتا. لیکن کہا محبوب ابھی رخ پھیر لو، یا اللہ تیری نماز تو پوری ہو لے. کہا میری نماز بعد میں پوری ہوگی، پہلے تیری مرضی پوری ہوگی، پہلے تیری مرضی پوری ہوگی. می وریا کستوریاں دا یہ تو یار نچوڑیاں زلفاں، قبلہ عہدے بنیا سائم جدے یار نے موڑیاں زلفاں. وہ تو رخ بدل دے خدا قبلے بدل دیتا، ہم اس نبی کی بات کرتے. تو بات کر رہا تھا کہ ایمان جاننے کا نام نہیں ہے، ایمان ماننے کا نام ہے. ہی تصدیق بما جاء به النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ایمان کے بعد اب یہ بات بھی ذہن نشین کریں کہ اس دنیا پہ سب سے بڑی دولت مجھے اور آپ کو جو عطا کی گئی ہے وہ دولت ایمان ہے، سب سے بڑی دولت. اگر ایمان نہیں سب کچھ مل گیا، کچھ بھی نہیں ہے. اور اگر کوئی چیز پاس نہیں ہے لیکن ایمان کی دولت موجود ہے تو یہ سب سے بڑا حسن اور سب سے بڑی بہار. اقبال کہتا ہے کہ اقبال یہ کس کے عشق کا فیض عام ہے، رومی فنا ہوا حبشی کو دوام ہے. یہ وہ دولت تھی جس کے دم سے اجالے ہوئے، دنیا پر سب سے بڑی دولت جو حضرت انسان کو دی گئی ہے وہ دولت ایمان ہے، اور قیامت کے دن سب سے بڑی دولت جو حضرت انسان کو دی جائے گی وہ دیدار الہی ہوگا. تو یہ سب سے بڑی دولت اور یہ محض اللہ کی کرم نوازی سے نصیب ہوتی ہے. انسان کی زندگی کے اچھے اعمال بعض اوقات ایمان کے نصیب ہونے کا سبب بن جاتے ہیں، یہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، لیکن ہوتی محض توفیق خداوندی. اس کی مثال جس طرح المجاشی فرزدق شاعر کا دادا حضور کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے اور آقا کریم کی خدمت میں حاضر ہو کر کے اسلام کی دولت سے مالا مال ہوتا ہے، اور پھر عرض کرتا ہے حضور میں نے اپنے زمانہ جاہلیت میں 360 بچیوں کو زندہ درگور ہونے سے بچایا، تو کیا مجھے اس نیک عمل کا جو زمانہ جاہلیت میں میں نے کیا اس کا کوئی صلہ ملے گا؟ چونکہ شاعر تھے اور شاعر بڑا گداز اور نرم دل ہوتا ہے، وہ تو شاخ سے ٹوٹتے ہوئے پھول کو بھی برداشت نہیں کر سکتا. وہ کیا کہا تھا اقبال نے، دل نہیں شاعر کا ہے کیفیتوں کی رستخیز، کیا خبر تم کو درون سینہ کیا رکھتا ہوں میں، سچ اگر پوچھے تو افلا سے تخیل ہے وفا، دل میں ہر لہجہ نیا محشر بپا رکھتا ہوں میں، در غم دیگر بسوز و دیگر آرا ہم بسوز، گفتبت روشن حدیث گر توانی دار ہوش، کہہ گئے ہیں شاعری جز ویست از پیغمبری، ہاں سنا دے پڑھ کے ان کو پیغام سروش. امیر مینائی نے غالباً کہا تھا کہ خنجر چلے ہم پہ، خنجر چلے کسی پہ ہم اور تڑپے جو ہم امیر، تو درد سارے جہاں کے ہمارے جگر میں. اور اقبال نے آنکھ سے تشبیہ دی شاعر کو، ایک جگہ پہ مبتلا درد ہو کوئی عزم روتی ہے آنکھ، کس قدر ہم درد سارے جسم کی ہوتی ہے آنکھ. تو جب کوئی ظالم باپ اپنی بیٹی کو زندہ درگور کرنے لگتا تو یہ کہتا کہ میں تڑپ اٹھتا، گابن اٹھنیاں دے کر کے اس بچی کی جان چھڑا لیتا. اس طرح میں نے 360 بچیوں کی جان چھڑائی، کیا زمانہ کفر میں کیے گئے میرے اس نیک عمل کی مجھے کوئی جزا ملے گی؟ تو حضور نے مسکرا کے فرمایا کہ تجھے اس کی جزا مل تو گئی ہے کہ اللہ نے تجھے ایمان عطا فرما دیا. تو کبھی ایسا ہوتا ہے، لیکن اگر ایمان نہیں ہے تو اعمال کی جزا نہیں ہے. اسی لیے الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اعمال کی جزا بصورت ایمان اگر مل جائے تو مل جائے، اور اگر ایمان نہیں ہے تو پھر آخرت میں لا خلا کوئی حصہ نہیں ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات. انسان خسارے میں ہے، خسارے سے بچے گا وہ جس کے دامن میں چار چیزیں ہیں، ایک ایمان اور دوسرا اعمال صالحہ. ایمان کی زینت ہے، ہمارے احناف کے نزدیک
اعمال نفس ایمان میں داخل تو نہیں ہے کیونکہ وہ مجرد تصدیق قلبی کا نام ہے، لیکن ایمان کا حسن جو ہے وہ اعمال ہے. آج ہمارا حال یہی ہے کہ دعوی ایمان ہمارے پاس موجود ہے لیکن مسلمانوں والے اعمال ہمارے پاس نہیں ہیں. تیرے صوفے ہیں فرنگی، تیرے کالی ہیں ایرانی، خون کے آنسو رولاتی ہے جوانوں کی تن آسانی، ہر کوئی مست مئے ذوق تن آسانی ہے. تم مسلمان ہو یہ انداز مسلمانی ہے، حیدری فقر ہے نئے دولت عثمانی ہے، تم کو اسلاف سے کیا نسبت روحانی ہے. وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور تم خار ہوئے ہو تارک قرآن ہو کر. آج ہم صرف دعوے کی حد تک ہیں. شکوے میں اقبال جب چیخ چیخ کے کہتا ہے کہ تیرے کعبے کو جبینوں سے بسایا ہم نے، نو انسانی کو غلامی سے چھڑایا ہم نے، صفائے داہر سے باطل کو مٹایا ہم نے، تیرے قرآن کو سینوں سے لگایا ہم نے، پھر بھی گلا ہے ہم سے کہ وفادار نہیں. ہم وفادار نہیں، تو بھی تو دلدار نہیں. تو جب اس کا جواب آتا ہے تو سنیے، لہجہ تھوڑا سا بدلا کہ میرے کعبے کو جبینوں سے بسایا کس نے، نو انسانی کو غلامی سے چھڑایا کس نے، صفائے دہر سے باطل کو مٹایا کس نے، میرے قرآن کو سینوں سے لگایا کس نے. تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو، ہاتھ پہ ہاتھ درے منتظر فردا ہو. ذرا کبھی اپنے اندر جھانک کر کے دیکھا کہ ہم ہیں کہاں اور کس جگہ پہ کھڑے ہوئے. آج ہم مسلمان ہونے کی بات کرتے ہیں لیکن کبھی دیکھیں کہ ہمارے عمل کی پوزیشن اور حالت کیا ہے، آج ہم کس جگہ پہ کھڑے ہوئے ہیں. لالو لکشمن پرشاد نے ایک کتاب لکھی عرب کا چاند، اور یہ ایک ہندو رائٹر ہے، اور اس میں اس نے حضور کی سیرت اتنے خوبصورت اور دل فریب پیرائے میں بیان کی کہ گویا سطروں کے اندر چراغ ہی رکھ دیے ہیں. تو کسی نے سوامی لکشمن پرشاد سے پوچھا کہ تو نے مسلمانوں کے نبی پر اتنی خوبصورت سیرت کی کتاب لکھی ہے، تو حضور کا غلام کیوں نہیں بن جاتا؟ تو جو اس نے جواب دیا، اگر ہم اس پہ تھوڑا سا تفکر کریں تو وہ ہماری آنکھیں کھول دینے کے لیے کافی ہے، لیکن اگر ہم اس پہ غور نہ کریں تو وہ ایک گاڑی ہمارے روڈ پہ چلتی ہے، اس کے پیچھے لکھا ہوا عقل نہ ہو تو موجہ ہی موجہ. بات یہ ہے، بات سوچنے والوں کے لیے ہوتی ہے. تو سوامی نے جواب دیا تھا کہ جب میں نے حضور کی سیرت لکھنے کے لیے امہات کتب سیر کو پڑھا تو یہ جذبہ میرے سینے میں بھی گڑائیاں لینے لگا کہ میں اس نبی کا غلام کیوں نہیں بن جاتا، لیکن جب میں مسلمانوں کے کردار کو دیکھتا ہوں تو میں کہتا ہوں میں ہندو ہی ٹھیک ہوں. ہمارا کردار لوگوں کے ایمان کے راستے میں رکاوٹ بنا ہوا. اور ایک زمانہ تھا کہ ہماری میتیں بھی ایمان دیا کرتی تھی. امام محمد کا جب جنازہ اٹھا تو پورا بصرہ امڑ آیا، یہودی عیسائی کہنے لگے مسلمانوں کا امام جا رہا ہے اور اس کا آخری دیدار ہے، چلو تم بھی آخری دیدار میں شامل ہو جاؤ، جنازے میں شامل ہو جاؤ. لوگ ذوق و شوق کی فراوانی میں آگے بڑھ بڑھ کے جنازے کی چارپائی کو کندھا دے رہے تھے. تو اگر کسی عیسائی اور کسی یہودی کا جی چاہا کہ میں بھی مسلمانوں کے امام کے جنازے کی چارپائی کو کندھا دوں، تو ہمیں تاریخ بتاتی ہے پھر جس کا کندھا امام محمد کے جنازے کی چارپائی کو چھوا اس کے لبوں پہ کلمہ جاری ہو گیا. ہمارے بزرگوں کی تو لاشیں بھی کلمہ دیا کرتی تھیں، اور آج ہماری زندہ لاشیں لوگوں کے ایمان کے راستے کے اندر رکاوٹ بنی ہوئی. ہم کبھی غور کریں، رو رہی ہے آج ایک ٹوٹی ہوئی مینا اسے، کل تلک گردش میں جس ساقی کے پیمانے رہے، خیر تو ساقی سہی لیکن پلائے گا کسے، اب نہ میں کش رہے باقی نہ میں خانے رہے. رو رہے ہیں آج وہ دشت جنو پرور جہاں رقص میں لیلا رہی لیلا کے دیوانے رہے، وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا. جن انگاروں پہ اس وقت میں اور امت مسلمہ اور آپ کھڑے ہیں، کون اس سے بے خبر نہیں ہے؟ کابل میں کون لٹ رہا ہے؟ کندھار میں کس کی گردنیں کاٹی جا رہی ہیں؟ اور شبرغان کے اندر کس کے بالوں کو نوچ کر کے زخموں میں تیزاب چھڑکا جا رہا ہے؟ غزہ کی پٹی میں کس کے بچے ذبح کیے جا رہے ہیں؟ موصل میں ام احمد کس محمد بن قاسم کو پکار رہی ہے؟ کندھار میں، کابل میں، دشت لیلا میں، تورا بورا میں، کسورا میں، اور دریائے آمو کے دونوں کناروں پر جو قیامت بپا ہے، کبھی ہم نے احساس کیا؟ 1,40,000,000,000 انسان اس وقت خانمہ برباد ہیں، 56 اسلامی ریاستیں آج بے بس نظر آتی ہیں، اور بے حسی کی ایسی چادر اوپر تنی ہوئی ہے کہ کسی کو احساس ہی نہیں ہو رہا، اور متائے کارواں بھی لٹا چلا جا رہا ہے. ہم تو صرف 313 تھے اور دنیا کو ناکو چنے چبوا کے رکھ دیے. تاریخ اس واقعہ کو کبھی نہیں بھول سکتی جب ابو جہل نے اپنا
سفیر بھیجا اور اپنا جاسوس بھیجا عمیر کہ جا مسلمانوں کو دیکھ کر کے آ کتنے، تو واپس آ کے اس نے جو خبر دی وہ بڑی حوصلہ فرسا تھی، اس کے لیے حوصلہ افزا تھی. اس نے سنادید قریش کو اکٹھا کر کے کہا کہ یہ عمیر کی رپورٹ سنو، یہ کہتا ہے صرف 3 اونٹ کھا سکیں گے، یعنی 300 سے اوپر نیچے، ان کے پاس اسلحے بھی پورے نہیں. تو میری مشاورت یہ ہے صبح لڑائی کی نوبت نہیں آئے گی، رسیاں کٹھی کرو، صبح انہیں پکڑیں گے، اونٹوں کی پشتوں پہ جکڑیں گے اور جا کے حرم کعبہ کی دیواروں کے ساتھ باندھ دیں گے، جو بعد میں دور دور سے لوگ آیا کریں گے ان کو ان کا تماشا دکھایا کریں گے. یہ نئے لوگ تھے جنہوں نے ایک نئے دین کی داغ بیل ڈالی تھی. جب یہ ساری باتیں وہ کر چکا تو عمیر نے جو بات کہی تاریخ نے اس کو محفوظ کیا. عمیر کہنے لگا تم کہتے ہو رسیاں کٹھی کرو، میں اس قوم کو دیکھ کے آیا ہوں، اگر میری بات مانتے ہو تو رات کی تاریکی میں بھاگ سکتے ہو تو بھاگ جاؤ، واللہ میں نے ایسے لوگ دیکھے ہیں. اس کے لفظ ہیں ولیکن رایتو یا معشر قریش البلایا تحمل المنایا، اے قریش کے سرداروں اتنا بھی تکبر میں نہ آؤ، میں ان آنکھوں سے دیکھ کر کے آیا ہوں کہ یسرب کی اونٹنیاں اپنی پشتوں پہ نیری موتیں اٹھا کے لے آئی ہیں اور وہ زخمی سانپوں کی طرح پیچو تاب کھا رہے ہیں، اور کل ان میں سے کوئی مرے گا نہیں جب تک تم میں سے ایک ایک کو لڑ نہیں جاتا، تو اگر تمہارے اتنے لوگ مارے جائیں تو افسوس ہے تمہارے جینے پہ. تم کہتے ہو رسیاں کٹھی کرو، میرا مشورہ ہے رات کی تاریکی میں بھاگ سکتے ہو تو بھاگ جاؤ، پھر اگلے دن عظیمت کی جو داستان مسلمانوں نے رقم کی اس دن کو میرے رب نے بھی یوم فرقان کہہ کے پکارا. آج اگر ہم دیکھیں اپنے آپ کو ہم کس جگہ پہ کھڑے ہیں، 1 ارب 40 کروڑ انسان اور یہ ہجوم اور 56 اسلامی ریاستیں، اور آج ہمارے اوپر جو حال ہے، آج ہے رسوا زمانے میں کلاہ لالا رنگ، جو سراپا ناچتے ہیں آج مجبور نیاز. آج ہم جس جگہ پہ کھڑے ہوئے کون نہیں جانتا ہے، ہر سمت دکھ ہی دکھ پھیلا ہوا ہے، ہمیں بڑی سنجیدگی سے سوچنے کی ضرورت ہے اور اپنے عمل کے محاسبے کی ضرورت ہے. یہ پچھلے دن گوجرانوالا میں بھی سڑکوں پہ لوگ نکل آئے تو میں بھی لوگوں میں شامل تھا، اور کون شخص ہے کہ جس کو امریکہ کے ساتھ ہمدردی ہوگی اور بش کے لیے دل میں کوئی نرم گوشہ ہوگا، وہ بدبخت شخص جس کی آستین کے ایک ایک تار سے مسلمانوں کا لہو ٹپکتا ہے. تو میں نے لوگوں کو جو جوش و غضب میں نعرے لگا رہے تھے ایک بات میں نے کہی تھی، میں نے کہا تھا آج تم امریکہ سے ٹکرانے کی بات تو کر رہے ہو لیکن کبھی اپنے آپ کو جھانک کر کے دیکھا، تمہاری مسجدوں کی لیٹرینوں کے جو لوٹے ہیں وہ بھی تو زنجیروں سے بندھے ہوئے ہیں، یہ تمہاری اخلاقی گراوٹ کی کہانی ہے. اگر باہر کوئی واٹر کولر نصب کر دیتا ہے تو اس کے اوپر جو گلاس رکھتا ہے وہ بھی زنجیروں سے باندھ کر کے رکھنے پڑتے ہیں. یہ ہے ہماری حالت، اور ٹکر لیتے ہم امریکہ سے، ہم کبھی اپنے پاؤں کو بھی تو دیکھیں، اپنی صورت کو بھی تو دیکھیں، اپنے کردار کو بھی تو دیکھیں کہ ہم کس جگہ پہ کھڑے ہوئے ہیں. ایک اچھا مسلمان تو بننے کی بڑی دور کی بات ہے، ہم ابھی تک تو ایک قوم نہیں بن سکے ہیں. ہم نے غور کرنا ہے الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اسلام ہم سے عمل مانگتا ہے، صرف زبانی دعووں سے کچھ نہیں ہوگا، عمل سے ہم نے اس دعوے پہ دلیل فراہم کرنی ہے. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، حق اور صبر کی وصیت. بات لمبی ہو رہی ہے اس لیے میں اپنی بات کو مختصر کرتا ہوں. یہ وصیت کا جو تکرار ہے اس میں بھی مفسرین فرماتے ایک حسن ہے تاکہ مومن کبھی بھی وصیت کے عمل کو کبھی نہ چھوڑے. امام قرطبی نے حق پر جو ہیں وہ 3 قول بیان فرمائے ہیں. ایک قول یہ ہے کہ حق سے مراد قرآن ہے، اور میں اس پہ 2 باتیں آپ کے پیش کر کے اجازت چاہوں گا. اس دور میں بلکہ ہر دور میں قرآن کے دام کو تھامنا ہی جو ہے وہ نجات کی ضمانت ہے. امام ترمذی نے حضرت علی المرتضیٰ سے حدیث جو ہے وہ تخریج کی ہے کہ حضور قرب قیامت کے تذکروں سے لوگوں کو آگاہ کر رہے تھے، تو عرض کی حضور پھر اس دور میں بچنے کی صورت کیا، تو بے ساختہ فرمایا اللہ کی کتاب قرآن مجید، جو اس کتاب سے جڑ جائے گا بچ جائے گا، اور جو اس کتاب سے پہلو تہی کرتا رہا اللہ اسے گمراہ کر دے گا. یہ وہ پاکیزہ کتاب ہے جو روشنیوں کا منبع ہے. قرآن مجید کے 5 حق ہیں، اس پہ الگ بحث کی جا سکتی ہے، لیکن میں ایک بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں بڑے درد دل کے ساتھ، کہ کیا ہم نے قرآن مجید کے حقوق کو پہچانا؟ آج ہم قرآن مجید کے ساتھ جو اس کتاب ہدایت کا تقاضا تھا کیا ہم نے پورا کیا؟ یہ بات درست ہے کہ گھر میں قرآن ہوگا تو برکتیں اتریں گی، اس بات کا بھی کوئی انکار نہیں کرتا. مکان بنایا ہے، فیکٹری بنائی ہے، دکان بنائی ہے، تو بچوں کو بلا کے قرآن مجید کی تلاوت کروا لیں، برکت ہوگی.
میں اس کا انکار بھی نہیں کرتا کہ مرنے والے کی روح کو ایصال ثواب کریں گے تو اس کی قبر میں نور اترے گا. یہ بات بھی درست ہے کہ قرآن کے نور کے مقابلے میں کوئی ناری مخلوق نہیں ٹھہر سکتی. اس کے الفاظ کا دم کریں تو شفا نصیب ہوگی. لیکن مجھے بتاؤ کیا قرآن مجید کے نزول کا مقصد یہ تھا؟ آپ کے شہر شہر اقبال میں ہوں, آؤ اقبال سے پوچھ لیتے ہیں. بڑی خوبصورت بات کر گیا, بابندے صوفی و ملا اسیری, حیات از حکمت قرآن گیری, با آیاتش ترا کار جزی نیس, کیا یاسین او آسان بمیری. وہ کہتا تو جاہل صوفی اور کاہل ملا کے ایسے پھندے میں پھنسا کہ تو نے قرآن سے زندگی تلاش نہیں کی. قرآن کی آیتوں سے تجھے صرف اتنا ہی کام رہ گیا کہ جب تیرے بوڑھے کی روح اٹک گئی تو تو سورہ یاسین لے کے بیٹھ گیا تاکہ اس کی روح آسانی سے نکلے. اقبال کہتے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس کی روح آسانی سے نکل جائے گی, لیکن مجھے تو افسوس تیرے پہ یہ ہے کہ تو نے قرآن سے بھی مرنا ہی سیکھا. جس قرآن سے تو نے مرنا سیکھا, کاش اس قرآن سے تو نے جینا بھی سیکھ لیا ہوتا. اس کا ایک ایک حرف زندگی بخش ہے, اس کا ایک ایک لفظ نور بانٹتا ہے. حیات آفری ہیں اس کی آیتیں, اور یہ کتاب برکت ہی نہیں کتاب ہدایت بھی ہے. یہ کتاب رحمت لوگوں کو زندگیاں دیتی ہے, حیات بخش ہے یہ کتاب. اس سے وابستگی اختیار کرنے والا زندگی کا حسن پا جاتا ہے. لیکن تو نے اس قرآن سے بھی مرنا ہی سیکھا, اور تو نے اس کو بس اسی مقصد کے لیے قرآن کو پڑھا. کاش اس قرآن سے تو نے جینا بھی سیکھ لیا ہوتا اور زندگی کا حسن اس سے کشید کر لیا ہوتا. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ, حق سے مراد جو ہے وہ قرآن ہے. وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ, اور صبر سے مراد ایک تو دکھوں پہ صبر ہے, شدائد پہ صبر ہے. اور امام قرطبی اور امام رازی اور دیگر ائمہ تفسیر لکھتے ہیں اس سے مراد عبادت پر تسلسل, یہ بھی مراد ہے. صبر سے مراد استقامت علی الدین بھی مراد ہے, اور صبر سے مراد جو ہے وہ مشکل حالات میں دین کے دامن کو تھامے رکھنا, یہ بھی مراد ہے. آج میری اور آپ کی حالت یہ ہے کہ آج ایک فیشن کے طور پہ یہ بات کہی جاتی ہے جی دین پہ چلنا بڑا مشکل ہے. میں پوچھتا ہوں, دین پہ آج چلنا مشکل ہے یا جب بلال حبشی چلے تھے تو اس وقت چلنا مشکل تھا؟ آج تو ہم مسجد میں آئے تو قالین بچھے ہوئے تھے, گرم پانی دستیاب تھا, ہیٹر چل رہے تھے, اور ہم کہتے دین پہ چلنا بڑا مشکل ہے. ذرا ان سے پوچھو جن کی چمڑی بھی اتھیڑ کے رکھ دی گئی, جن کے جسموں کو لوہے کی تنگیوں سے چھیپ دیا گیا, لیکن انہوں نے نہیں کہا تھا کہ دین پہ چلنا مشکل ہے. حضرت بلال حبشی کو جو ہے وہ سنگریزوں پہ کھینچا جاتا ہے اور وہ کنکر ان کے جسم میں کھپ جاتے ہیں اور کھینچ کر کے پھر نکالا جاتا ہے, کبھی تپتے ہوئے کوئلوں پہ ان کو رکھا جاتا ہے. امیہ بن خلف چنگاڑتا ہے, بلال رک جاؤ چمڑا ادھیڑ دیں گے, لیکن بلال مسکرا کے کہتا ہے تو تر شروع ہو کے گالی ہزار دے, یہ وہ نشہ ہی نہیں جسے ترشی اتار دے. اور بدنامی سے بڑھتا ہے محبت کا جنون, نشہ اتنا ہی تیز ہوتا ہے جتنی ہوا لگتی ہے. تو جو کرنا ہے کر. بلکہ بلال حبشی کو تپتی ہوئی ریت پہ لٹایا اور سینے پہ رکھا پتھر, اور بلال مسکرا رہے, اور کوئی شخص پاس سے گزرا, کہا بلال مسکرا رہے ہو اور یہ تمہارے اوپر اتنا ظلم اور جبر کر رہے ہیں؟ تو بلال حبشی نے جو جواب دیا, کہا تم بازار میں جاتے ہو نا مٹی کا برتن خریدنے, تو اس کو بھی ٹھونک بجا کے دیکھتے ہو کہ اس کی آواز تو ٹھیک ہے, کہیں کچا تو نہیں ہے. کہا تم تو برتن بھی خریدتے ہو تو ٹھونک بجا کے دیکھتے ہو, میرا رب بلال کی خریداری کر رہا ہے, وہ ٹھونک بجا کے دیکھ رہا ہے کہ کہیں بلال کچا تو نہیں ہے. میں کہتا ہوں مالا خرید لے بلال کو, خرید لے بلال کو, یہ کچا نہیں ہے, تیری راہ میں جان بھی مار نہیں پڑی تو قربان کر دے گا. آج شور ہم نے ڈالا ہوا ہے, بڑا مشکل ہے دین کے اوپر چلنا. ذرا اس کی کہانی بھی پڑھو, ذرا اس کی زندگی بھی دیکھو کہ جس کی دونوں ٹانگوں کو دونوں اونٹوں کے ساتھ باندھ دیا گیا اور کہا پھر جا اپنے نظریے سے, ورنہ ابھی جب اونٹوں کو ہانکیں گے تیرا جسم چر جائے گا اور دو حصوں میں تقسیم ہو جائے گا. اس نے کہا کر لو جو کرنا ہے. اور جب اونٹوں کو ہانکا لگایا گیا, ہمیں تاریخ بتاتی ہے کہ جب اس کا جسم چرنے لگا اور سرخ سرخ قطرے گرنے لگے, تو ہمیں ہماری عقل تو یہی کہتی ہے کہ اس نے چیخوں سے آسمان کو سر پہ اٹھا لیا ہوگا, لیکن ہمیں تاریخ نے بتایا جب تک زبان بولتی رہی اس کے لبوں پہ یہی تھا, فستو بے رب الکعبہ, فستو بے رب الکعبہ, کعبے کے رب کی قسم میں زندگی کی بازی جیت گیا ہوں. آج شور ہم کر رہے ہیں, یار ہم سے تو وہ عورت اچھی, ابھی دو دور کی بات نہیں ہے, اقبال نے نظم کیا وہ ایران کی طہرہ نامی عورت, جس کو ایک کنویں کے کنارے کھڑا کیا, اس کے سامنے اجدہا ڈالے اس کنویں کے اندر اور بچھو ڈالے اس کنویں کے اندر, کہا پھر جا اپنے نظریے سے ورنہ اس میں پھینک دیں گے تجھے.
اس نے کہا مجھے ایک رات کی مہلت دے دو. کہا جا دی. رات گزر گئی, پھر وہاں لے جایا گیا, کنویں کے کنارے کھڑا کیا گیا. وہ کنواں جس میں اس کے سامنے بڑے بڑے سانپ اور اجدہا ڈالے تھے. کہا پھر جا اپنے نظریے سے ورنہ تجھے دھکا دے دیں گے اور یہ سانپ تیری بوٹیاں نوچ لیں گے. اس نے کہا پھینک دو. کہا تو نے رات سوچا نہیں ہے؟ کہا میں نے سوچنے کے لیے رات تو نہیں مانگی تھی, میں نے رب کی عبادت کے لیے مانگی تھی, میں نے تو استقامت طلب کرنے کے لیے مانگی تھی, رب سے یارز کرنے کے لیے رات مانگی تھی. مالک عورت ذات ہوں اور میرے سامنے اتنے سانپ اور اتنے بچھو پھینکے گئے, اور جب میں ڈالی گئی نا اس کنویں میں تو وہ میری بوٹیاں توڑیں گے, مجھے ڈنگ ماریں گے. کہیں ایسا نہ ہو کہ میری چیخوں کی آواز غیر محرم سنیں اور پھر وہ تمسخر اڑائیں اس پہ, اور محمد عربی کی امت کی ایک باندی پر وہ تمسخر اڑائیں اور کہہ کہے اڑائیں میرے مالک مجھے صبر دے دے, مجھے حوصلہ دے دے. اور میں نے رب سے یہ حوصلہ مانگ لیا, اب پھینک دو تم میری چیخ نہیں سنو گے. ہم میں سے تو وہ عورت اچھی تھی, اور آج ہم جو ہے وہ کہتے ہیں بڑا چلنا مشکل ہے دین پہ. ان کی چمڑیاں بھی ادھیڑ دی گئی. حضرت خباب بن ارث کے ساتھ کیا نہ ہوا, حضرت سمیہ کے ساتھ کیا نہ ہوا, حضرت زنیرہ کے ساتھ کیا نہ ہوا. پڑھے تاریخ, عظیمتوں پہ مشتمل تمہاری تاریخ ہے. اور آج ہم کس جگہ پہ کھڑے ہیں, اور آج ہم دین کے لیے تھوڑی سی تکلیف بھی برداشت نہیں کرتے, بلکہ ہماری بے غیرتی کا حال تو یہ ہے کہ بیرون ملک جانے کے لیے لوگ اپنے آپ کو مرزائی نہیں لکھ رہے. مرزائی ختم نبوت کا باغی ہے, مرزائی گستاخ رسول ہے. ایک منٹ کے سینکڑویں سیکنڈ کے مطابق بھی جو ہے وہ اپنے آپ کو گستاخ رسول کو کہلوانا کیسے مومن گوارا کر سکتا ہے. آج کتنے لوگ ہیں جو مرزائی لکھ کے بیرون ملک چند ٹکوں کے لیے جو ہے وہ اپنا دین بیچ رہے ہیں. کہاں وہ لوگ اور کہاں یہ زمانہ. وتا وا سو بے صبر, دکھ آئے گھر میں چولہا نہ جلے کوئی بات نہیں ہے. ہمارے نبی کی یہ سنت بھی ہے, ایک ایک مہینہ گھر میں کبھی چولہا حضور کے نہیں جلا کرتا تھا. امام منذری نے لکھا ہے کہ حضور جب آئے نا حضرت سیدنا سلمان فارسی کے گھر کے اندر, انہوں نے ایک دن حضور کو گزرتے ہوئے دیکھا دعوت کی, تو جب حضور کے سامنے کھانا رکھا گیا تو آنکھیں اشکبار ہو گئے, اور پھر ایک روٹی لی اور چند گوٹیاں ایک خادم کے ہاتھ میں دیتے ہوئے کہا جاؤ ہمارے گھر دے آؤ, میری بیٹی فاطمہ کتنے دنوں سے بھوکی بیٹھی ہے, مال کے کونین ہیں گو پاس کچھ رکھتے نہیں, دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں. صاحب میرا لہجہ تھوڑا سا آج بے ترتیب ہو گیا ہے, لیکن آج میں اور آپ دیکھیں کہ ہم کس جگہ پہ کھڑے ہیں. وتا وا سو بے صبر, حق اور صبر کی وصیت, اس کو کبھی بھی نہ چھوڑیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب سانس ٹوٹ رہی تھی, ایک انصاری آپ کا حال پوچھنے آیا اور اس کی شلوار ٹخنوں سے نیچے لٹک رہی تھی. اس نے کہا حضرت آپ کا کیا حال ہے؟ کہا اللہ کا شکر ہے میرا حال تو ٹھیک ہے جوان, تیرا حال ٹھیک نہیں ہے. اس نے کہا حضرت کیا ہوا؟ کہا یہ شلوار اوپر کر لے, یہ تہبند اوپر کر لے, ایک تو تیرے کپڑے ناپاک ہونے سے بچ جائیں گے, دوسرا تیرا رب بھی راضی ہو جائے گا. اور اس کے بعد آپ کی سانس ٹوٹ گئی اور دائی اجل کو لبیک کہہ گئے. تو وصیت کے عمل کو آج ہم نے چھوڑ دیا ہوا ہے, اور آج ہماری جو حالت ہے اور جس جگہ پہ ہم کھڑے ہیں اسی کشتی کو ہے خوف تلاتم صد حیف, منہ موڑ دیے تھے جس نے بڑھتے ہوئے طوفانوں کے. ہم ٹوٹتے تھے تو زمانہ ہمیں راستہ دیتا تھا, دنیا ہماری باج گزار تھی اور ہم کائنات کے حکمران تھے, لیکن آج وہ لمحے, وہ اندلس کی کہانیاں اور وہ سسلی اور سکلیا کے اندر جو کچھ ہماری جو ہے وہ عظیمتوں کی کہانیاں تھی, آج کہاں ہیں؟ آج کابل میں, کندھار میں, قلعہ جنگی میں, دشت لیلا میں, تورا بورا میں, تکریت میں, موصل میں, بغداد میں, القدس میں, کشمیر میں, دریائے آمو کے دونوں کناروں پر اور ڈل جھیل کے اندر تیرتی ہوئی لاشیں آج کیا کہانی بتا رہی ہیں, اور ہم کس جگہ پہ کھڑے ہیں. صاحب ہمیں پوری طرح سے یکسوئی سے آگے بڑھنے کی ضرورت ہے, اور سورۃ العصر ہمیں جس سمت بلا رہی ہے یہ اس عصر اور اس زمانے کا تقاضا ہے. اللہ تعالیٰ میرے بے ترتیب جملوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, اور وہ رب ایسا فرماتا ہے اسحد و بلال اند اللہ اشد, بلال کی اسحد بھی اللہ کے ہاں اشد ہے, تو اللہ تعالیٰ میری اسحد کو قبول کر لے اور میرے لفظوں کا درد دلوں میں اتار دے, اور اللہ امت کو کھویا ہوا مقام عطا فرما دے. کار ما آخر شدو آخر زما کار نہ شد, مشتے خاکے ما غبارے کوچا یار نہ شد. ورنہ جی تو نہیں چاہتا تھا کہ بات کو چھوڑوں, جی چاندہ اس رات نو میں محشر دی فجر تک روک لواں, جے وس چلے میرا تے سونے نو حشر تک روک لواں.
نہ نظر کرم دی چات مکے، نہ اے بات مکے، نہ اے رات مکے، مگر دل کے ارمانہ پورے ہوئے تھے ابھی، یہ غضب ہو گیا کہ سحر ہو گئی، ان کی زلفیں جدھر بھی بکھرتی گئی، گیت گاتی ہوئی شب ادھر ہو گئی، ان کی آنکھوں میں ایسا نشہ تھا فراز، جس نے دیکھا وہی لڑکھڑاتا گیا، اس سمت ہی بہاروں کے رخ پھر گئے، جس طرف کے نشیلی نظر ہو گئی، چاند گہنا گیا، مہر شرما گیا، حسن ہر ایک شے کا سوا ہو گیا، ان کے آنے کا یارو مزہ آ گیا، پوری دنیا ہی شیر و شکر ہو گئی، کن کی کنجی ہے جس کی زبان وہ نبی، جس کی قرآن ہے داستان وہ نبی، ان کی نظروں کی وسعت کی کیا بات ہے، جب بنی ہم پہ ان کو خبر ہو گئی، تم سے فریاد ہے اے گنبد خضرا والے، کعبے والوں کو ستاتے ہیں کلیسا والے، وآخر دعوانا ان الحمد۔ حضرت علامہ فاضل نوجوان ثاقب رضا مصطفائی افکار و خیالات کا اظہار فرما رہے تھے، بقول ان کے بے ترتیب الفاظ، انہوں نے قلوب و اذہان میں جو تلاطم بپا کیا ہے، میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس کا اثر تادیر قائم رکھے۔ جھنجھوڑ دینے والے افکار، خوبصورت دل فریب نہیں دل نشی انداز کے ساتھ انہوں نے پیش کیا کہ چہرہ گردش ماحول نکھر جائے گا، ایٹمی دور کا انسان سدھر جائے گا، اے نئے دور تجھے امن کی حاجت ہے اگر، اے نئے دور تجھے امن کی حاجت ہے اگر، تھام لے دامن سرکار سنور جائے گا، اے نئے دور تجھے امن کی حاجت ہے اگر، تھام لے دامن سرکار سنور جائے گا۔ کہ یہ آرزو نہیں کہ قائم یہ سر رہے، یہ آرزو نہیں کہ قائم یہ سر رہے، میری دعا تو ہے کہ تیرا سنگ در رہے، میری دعا تو ہے کہ تیرا سنگ در رہے، اور اے ساقی تیری خیر تیرے میں کدے کی خیر، اے ساقی تیری خیر تیرے میں کدے کی خیر، ایسی پلا کہ جس کا نشہ عمر بھر رہے، ایسی پلا کہ جس کا نشہ عمر بھر رہے۔ اور شعر قابل توجہ ہے، سب احباب بالخصوص صاحبان تصوف کی خصوصی توجہ چاہوں گا، کہ فرقت کی سختیاں مجھے منظور ہیں مگر، فرقت کی سختیاں مجھے منظور ہیں مگر، اتنا ضرور ہو کہ تجھے بھی خبر رہے، اتنا ضرور ہو کہ تجھے بھی خبر رہے، اور اے جانے جان تو ہی تو ہے مقصود کائنات، اے جانے جان تو ہی تو ہے مقصود کائنات، میرا نشان رہے نہ رہے تو مگر رہے، میرا نشان رہے نہ رہے تو مگر رہے، یہ آرزو نہیں کہ قائم یہ سر رہے، میری دعا تو ہے کہ تیرا سنگ در رہے، میری دعا تو ہے کہ تیرا سنگ در رہے۔